افواج پاکستان کا ہر قسم کی سازش کو ناکام بنانے کا عزم انٹیلیجنس ایجنسیز سازشوں کے خلاف کام کر رہی ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر شہباز شریف رانا ثناء اللہ شاہد خاقان عباسی آصف زرداری اور فریال تالپور سمیت 100 سے زائد افراد کے نام ای سی ایل سے خارج اور دہشت گردوں کے شمالی وزیرستان کے علاقے دیواگر میں سیکیورٹی فورسز پر فائرنگ حوالدار تیمور نائک شعیب اور سپاہی ثاقب شہید